آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, علماء سروبرو کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. شیخ, اگلا سوال ہم یہ لینے جا رہے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صحابہ کرام سے اپنے آپ کا برات کا اظہار کرتے ہیں, میں فلاں سے بری ہوں فلاں سے بری ہوں, اس کو تبرع بھی کہا جاتا ہے. تو یہ تبرع اور یہ برات کرنا صحابہ کرام سے کہاں تک درست ہے, آپ سمجھائیں. جزاكم الله خيرا شيخنا, الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, أما بعد. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم سے تبرع اور ان سے اپنی براءت کا اظہار کرنا, ان کے تعلق سے اپنے دل اور زبان کو صاف نہ رکھنا, ان کو برا بھلا کہنا, ان کو لعن طعن کرنا, یہ عقیدہ اہل السنہ والجماعہ کے سخت خلاف ہے. بلکہ اہل السنہ والجماعہ کا تو عقیدہ یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم سے محبت کی جائے, ان میں سے کسی سے بھی کسی قسم کی کوئی بغض اور عداوت نہ رکھی جائے, اور اپنے زبان اور دل کو صاف رکھا جائے ان کے تعلق سے. میں آپ کو بتاؤں, تبرع کا جو معاملہ ہے, در حقیقت اس کے پیچھے ایک بہت بڑی سازش ہے. وہ سازش کیا ہے شیخنا؟ کہ دین اسلام ہم تک صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے ذریعے ہی پہنچا ہے. اگر ہم ان سے اپنی برات کا اظہار کر دیں تو گویا کہ ہم دین اسلام کو مشکوک ٹھہرانا چاہتے ہیں, اللہ اکبر. اور یہ کتاب و سنت کے سخت خلاف ہے. جو لوگ صحابہ اکرام سے تبرع کرتے ہیں, جو لوگ ان پر لعن طعن کرتے ہیں, ان کے لیے احادیث کے اندر بہت سخت وعید آئی ہے. میں آپ کو بتاؤں, موجم تبرانی کی ایک روایت ہے, علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح الجامع میں حسن قرار دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, کہ جو آدمی صحابہ کو گالیاں دے, ان سے تبرع کرے, ان سے براءت کا اعلان کرے, بغض و حسد رکھے ان سے, تو اس پر اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت اور تمام مخلوقات کی لعنت ہے. اللہ اکبر. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جسے امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے صحیح کے اندر نقل کیا, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تسب اصحابی, میرے صحابہ کو گالی نہ دو, قسم ہے اس کی, اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم میں کہ ایک آدمی احد پہاڑ کے برابر بھی اللہ کے راہ میں سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ نے جو ایک مد یا آدھا مد خرچ کیا ہے اس کے اجر کو نہیں پہنچ سکتے. تو اس حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم پر طعن و تشنیع کرنے اور ان کو برا بھلا کہنے سے منع کیا. اور سب سے بڑی بات, صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم ماشاء اللہ اہل ایمان ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر سب سے بڑی زیادتی اس کو قرار دی ہے کہ ناحق کسی مسلمان کو برا بھلا کہا جائے. اس تعلق سے ہم اس حدیث کو دیکھ سکتے ہیں جسے امام ابو داؤد نے اور امام احمد نے اپنے مسند کے اندر نقل کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان من ارض الربا الاستتالۃ فی عرض المسلم فی عرض المسلم بغیر حق, کہ سب سے بڑی زیادتی یہ ہے کہ ناحق کسی مسلمان کی عزت اور آبرو کو اچھالی جائے. اللہ اکبر. تو اگر دلائل کا ہم موازنہ کریں اور دلائل کو دیکھیں تو ہمیں اس بات کا علم ہوتا ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم سے تبرع کرنا یا ان کو برا بھلا کہنا, ان پر لعن طعن کرنا, یہ اہل سنت والجماعت کے عقائد کے خلاف ہے, تعلیم نبوی کے خلاف ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اس قسم کے اعمال سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ, اللہ محفوظ فرمائے. ماشاءاللہ, شیخ نے بڑے وضاحت کے ساتھ بتا دیا کہ صحابہ کرام کے ساتھ برات کے اظہار کرنا غیر شرعی ہے, غیر سنت کے خلاف ہے, اور عقیدہ اہل سنت والجماعت کے خلاف ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام وہ معصوم بھائی, وہ بھائی جو اس طرح کا عقیدہ رکھتے ہیں, اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے اور ان کو راہ راست پر آنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.